السلام علیکم ورحمت رحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا آپ جانتے ہیں کہ سول پارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خیض علیہ السلام کے واقعات میں کیا نے چھپی ہیں کیا یاجوج مجود کی دیوار اب بھی موجود ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے اللہ نے صورتحال میں کیا فرمایا آئیے ان تمام سوالات کے جوابات جاننے کے لیے خلاصۃ القرآن میں داخل ہوتے ہیں خلاصۃ القران میں سولہویں پارے کے اوپر اگر بات کریں تو اس پارے میں سترہ رکوع ہیں اور تین حصوں میں تقسیم ہے سورہ کاف کا का بقیہ حصہ تین رقوع ادھر ہے سورہ مریم مکمل چھ رقوع اور سورہ تاہ مکمل آٹھ رقوع اس میں شامل ہے سورہ کاف کی بات کریں تو سورہ اقاف کے بقیہ حصے میں دو باتیں یہ ہیں کہ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا قصہ جو پندر میں پارے کے آخر میں شروع ہو کر سولہ پارے کے شروع میں ختم ہو رہا ہے ظلکر نین کا قصہ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا قصہ اس میں ڈسکس کیے جائیں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ کی طرف سے یہ اطلاع ہوئی کہ سمندر کے کنارے ایک ایسے صاحب رہتے ہیں جن کے پاس ایسا علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ان کو تلاش میں چل پڑے اور چلتے چلتے آپ سمندر کے کنارے پہنچ گئے جہاں آپ کی ملاقات حضرت خضر علیہ السلام سے ہوئی اور آپ نے ان کے ساتھ رہنے کی اجازت انہوں نے اس شرط کے ساتھ اجازت دی کہ آپ کوئی سوال نہیں کریں گے پھر تین عجیب واقعات پیش آئے پہلے واقعے میں حضرت خضر علیہ السلام نے اس کشتی کے تختے کو توڑ ڈالا جس کے مالکان نے انہیں کرائے کے بغیر بٹھا لیا تھا دوسرے واقعے میں ایک معصوم بچے کو قتل کر دیا تیسرے واقعے میں ایک ایسے گاؤں میں گرتی ہوئی بوسیدہ دیوار کو تعمیر شروع کر دی گئی جس گاؤں والوں نے انہیں کھانا تک کھلانے سے انکار کر دیا تھا حضرت موسی علیہ السلام نے تینوں مواقع پر خاموش نہ رہ سکے اور پوچھ بیٹھے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا تیسرے سوال کے بعد حضرت خضر علیہ السلام نے جدائی کا اعلان کر دیا کہ اب آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے البتہ تینوں واقعات کی اصل حقیقت انہوں نے آپ کے سامنے بیان کر دی فرمایا کشتی کا تختہ اس لیے توڑا تھا کیونکہ آگے ایک ظالم بادشاہ کا کارندہ کھڑا تھا جو ہر سالم اور نئی کشتی زبردستی چھین رہے تھے جب میں نے اسے عیبدار کر دیا تو یہ اس ظالم کے قبضے سے بچ جانے کی وجہ بن گئی یوں ان غریبوں کا ذریعہ معاش محفوظ رہا بچے کو اس لیے قتل کیا کیونکہ یہ بڑا ہو کر والدین کے لیے بہت بڑا فتنہ بن سکتا تھا جس کی وجہ سے ممکن تھا وہ انہیں کفر کی نجاست میں مبتلا کر دیتا اس لیے اللہ نے اس اسے مارنے کا اور اس کے بدلے انہیں با کردار اور محبت و اطاط کرنے والی اولاد دینے کا فیصلہ فرمایا گرتی ہوئی دیوار کے تعمیر کے اوپر آپ نے فرمایا کیونکہ وہ دو یتیم بچوں کی ملکیت تھی ان کے والد اللہ کے نیک بندے تھے دیوار کے نیچے خزانہ پوشیدہ تھا اگر وہ دیوار گر جاتی تو لوگ خزانہ لوٹ لیتے اور نیک باپ کے یہ دو یتیم بچے اس سے محروم ہو جاتے ہم نے اس دیوار کو تعمیر کر دیا تاکہ جوان ہونے کے بعد وہ اس خزانے کو نکال کر اپنے کام لا سکیں ذلکرنین کے قصے کے اوپر بات کریں تو یہ بڑا زبردست وسائل والا بادشاہ تھا اس کا گزر ایک قوم پر ہوا جو ایک دوسرے وحشی قوم کے ظلم کا نشانہ بن گئی بنی ہوئی تھی جسے قرآن نے یاجوج اور ماجوج کا نام دیا ذلکرنین نے یاجوج اور ماجوج پر دیوار جن دی اور اب وہ قرب قیامت ہی ظاہر ہوں گے سورہ مریہ میں تقریباً گیارہ امبیاء کرام علیہ السلام کا تذکرہ ہے تین انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر قدر تفصیلی ہے حضرت یاہ یا علیہ السلام کی ولادت اللہ تعالیٰ نے ذکر علیہ السلام اور ان کی اہلیہ کو بڑھاپے میں بیٹا عطا فرمایا جسے نبوت سے بھی سرفراز کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باب کے پیدا فرمایا اور انہیں بچپن میں ہی گویائی عطا فرما دی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اپنے والد کو دعوت شرک نہ کرنے اللہ نے مجھے علم دیا میری بات مان لیں کہ دعوت دی شیطان کی بات نہ مانیں وہ اللہ کا نافرمان بندہ ہے نافرمان ہے سنوز بلا اس کی مانیں گے تو اللہ کا عذاب آئے گا باقی آٹھ ہم بے اکرام علیہ السلام کا یا تو بہت مختصر ذکر ہے یا صرف نام آیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت, حضرت ادریس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام طاہ میں تین باتیں یہ ہیں کہ تسلی رسول حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ تسلی رسول میں یہ ہے کہ حضرت حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کی تلاوت اور دعوت دونوں میں بے پناہ مشقت اٹھا دیتے راتوں کو نماز میں اتنی طویل قرآن فرماتے کہ پاؤں مبارک میں ورما جاتا اور پھر انسانوں تک قرآن کے ابلاغ اور دعوت میں بھی اپنی جان جوکھوں میں ڈال دیتے اور جب کوئی اس دعوت پر کان نہ دھرتا تو آپ کو بے پناہ غم ہوتا ہے اس لیے رب کریم رب کریم نے کئی مقامات پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی یہاں بھی یہی سمجھایا گیا کہ آپ اپنے آپ کو زیادہ مشقت میں نہ ڈالیں اس قرآن سے ہر کسی کا دل متاثر نہیں ہو سکتا یہ تو صرف اس شخص کے لیے نصیحت ہے جو دل میں اللہ کا خوف رکھتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو حالات اس صورت میں بیان کیے گئے ہیں ان کو ذہن نشین کرنے کے لیے چند انوانات قائم کیے یعنی بارت اللہ کے ساتھ شرف ہم کلامی دریا میں ڈالا جانا تابوت کا فرعون کو ملنا پوری عزت اور احترام کے ساتھ رضائیت کے لیے حقیقی والدہ کی طرف آپ کا لوٹا دینا آپ سے ایک قبطی کا قتل ہونا لیکن اللہ کا آپ کو قصاص سے نجات دلانا آپ کا کئی سال مدین میں رہنا اللہ کی طرف سے آپ کو اور آپ کے بھائی حضرت ہارون السلام کو فرعون کے پاس جانے کا حکم فرعون کے ساتھ موائزہ حسنہ کے اصول کے تحت مباحثہ اس کا مقابلے کے لیے جادوگروں کو جمع کرنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے فتح ساحروں کا قبول ایمان رات و رات بنی اسرائیل کا اللہ کے نبی کو قیادت میں مصر سے خروج فرعون کا ماہ اللہ لشکر تاقب اور ہلاکت اللہ کی نعمتوں کے مقابلے میں بنی اسرائیل کا ناشکرہ پان پن سامری کا بچھڑا بچھڑا بنانا اور اسرائیلیوں کی زلالت تورات لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے طور پر واپس اور اپنے بھائیوں پر غصے کا اظہار حضرت ہارون علیہ السلام کا وضاحت کرنا وغیرہ حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا کر مسجود ملائک بنایا سب فرشتوں نے سجدہ کیا مگر شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا اب یہ تمہارا اور تمہاری بیوی کا دشمن ہے جنت میں رہو اور یہاں آرام ہی آرام ہے نہ تم بھوکے ہوتے ہو نہ ننگے نہ پیاسے ہوتے ہو نہ دھوپ سے تکلیف اٹھاتے ہو بس فلاح درخت کے قریب نہ جانا فلاح درخت مگر شیطان نے وسوسہ پیدا کیا حضرت آدم و ہوا علیہ السلام سے شجر ممنوع سے کچھ کھا لیا اللہ نے انہیں جنت میں سے نکال دیا انہوں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی اور اللہ نے انہیں معاف فرما دیا